अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे इंशाअल्लाह। पैरा सार्जेंट कांस्टेबल एंड ड्राइवर रिटन टेस्ट प्रिपरेशन सीरीज़ का हमने आगाज़ किया हुआ है और इसके 4 लेक्चर्स ऑलरेडी कवर कर लिए हैं। आज हमारा लेक्चर नंबर 5 है जिसमें हम इस्लामिक स्टडीज़ के मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड रिपीटेड 200 MCQs को कवर करेंगे। अगर आप इस लेक्चर को स्टार्ट से एंड तक कंप्लीट वॉच करते हैं तो इंशाअल्लाह टेस्ट में आपका इस्लामिक स्टडीज़ का पोर्शन कंप्लीटली कवर हो जाएगा। आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बने हुए बेल के आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लें, ताकि जैसे मैं कोई नया लेक्चर अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिले। अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। इसमें मैंने जो है वो क्वेश्चन की स्टेटमेंट और ऑल द ये जो सारा लेक्चर है इसको मैंने जो है वो इंग्लिश में ही बनाया है। आपको टेस्ट में मे बी एग्जामिनर जो है वो उर्दू में इस्लामिक स्टडीज़ का पोर्शन दे या वो आप लोगों से इंग्लिश में भी पूछ सकता है, ठीक है, इस्लामिक स्टडीज़ का पोर्शन। सो आप लोगों को इंग्लिश में ही पढ़ाना बेस्ट रहेगा, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए जो है वो उर्दू में इसको एक्सप्लेन भी करता जाऊँगा साथ साथ में, ठीक है। आप लोगों ने इन क्वेश्चन को ध्यान से सुनना है और अपने जहन में बिठाते जाना है, ठीक है। अगर समझ नहीं आ रही तो आप लोगों ने इसको रिवाइंड कर लेना है, ठीक है। और साथ में करेक्ट आंसर आप लोगों को बताऊंगा, बाकी ऑप्शंस भी आप लोगों को सामने शो हो रहे हैं। चलिए जी स्टार्ट करते हैं अपने आज के लेक्चर को। इसका पहला क्वेश्चन है व्हेन डिड द इवेंट ऑफ मिराज टेक प्लेस, कि वाकया मिराज कब हुआ था? वाकया मिराज 10th नबवी को हुआ था। विच प्रेयर इज ऑफर्ड फॉर रेन, कि बारिश के लिए कौन सी नमाज अदा करते हैं हम? जब कहत साली हो, ठीक है, बारिश ना पड़ रही हो, तो तब हम कौन सी नमाज अदा करते हैं? तब हम नमाज इस्तिस्का अदा करते हैं। उसके बाद आ गया जी क्वेश्चन व्हाट इज द फिफ्थ पिलर ऑफ इस्लाम, कि इस्लाम का फिफ्थ पिलर कौन सा है? बीइंग अ मुस्लिम आप लोगों को पता होगा कि पहला जो है वो है शहादत, दूसरा है सलात यानी नमाज, ठीक है, और फिर तीसरा है ज़कात, चौथा है सौम यानी रोज़ा और पांचवा है हज, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर बनता है हज, ठीक है। बाकी भी आप लोगों ने याद करने हैं, ठीक है। वो आपसे पहला दूसरा तीसरा इस तरह पूछ सकता है, ठीक है। इनको आप लोगों ने टॉपिक्स को साथ में देखते जाना है, ठीक है। तो साथ साथ में इंशाल्लाह ये सब कवर हो जाएगा। उसके बाद जी विच बैटल रिजल्टेड इन द डेथ ऑफ अबू जहल, कि अबू जहल की जो डेथ हुई थी वो किस बैटल में हुई थी, किस गजवा में हुई थी? वो था जी बैटल ऑफ बदर। गजवा बदर में जो है वो अबू जहल की जो है वो डेथ हुई थी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 है हु इज़ नोन बाय द टाइटल ऑफ अबू तुराब, अबू तुराब का टाइटल किस नबी का है? तो किस हजरत का है, ठीक है। तो वो जी हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा का जो है वो अबू तुराब टाइटल है। उसके बाद जी अगला क्वेश्चन है हमारे पास इन विच लैंग्वेज वाज द वर्ड आदम ओरिजिनेट, कि जो वर्ड आदम है ये कौन सी लैंग्वेज से जनरेट किया गया है, ओरिजिनेट किया गया है, किस से निकाला गया है, किस से अखज़ किया गया है? वो है जी सीरियक, ठीक है। इसको याद कर लीजिएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 7 है हाउ मेनी एडिशनल तकबीर्स आर इन ईद प्रेयर, कि जो ईद की नमाज होती है उसमें एडिशनल कितनी तकबीर होती हैं? उसमें 6 जो है ना वो एक्स्ट्रा तकबीर होती हैं। उसके बाद 8वां क्वेश्चन है आफ्टर हाउ मेनी मंथ्स ऑफ हिजरा वाज द किबला चेंज, के हिजरत के बाद किबला जो है वो कितने महीनों के बाद चेंज हुआ था, ठीक है। हिजरत के बाद किबला जो है वो कितने माह के बाद चेंज हुआ था? वो 18 माह के बाद किबला चेंज हो गया था हिजरत के बाद। उसके बाद जी विच प्रॉफिट वोक अप आफ्टर स्लीपिंग फॉर 100 ईयर्स, 100 साल सोने के बाद, ठीक है, स्लीप के बाद कौन से प्रॉफिट जो है वो अगेन से उठ गए थे, जाग गए थे, ठीक है। तो उनका नाम है जी हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम, याद कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 है हमारे पास हु वाज द फर्स्ट वाइफ ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जो PBUS लिखा है इसका मतलब होता है पीस बी अपॉन हिम, ठीक है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सबसे पहली वाइफ है, ठीक है, हमने उनका नाम बताना है। उनका नाम है हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा। उसके बाद जी क्वेश्चन नंबर 11 व्हाट इज़ द टाइटल ऑफ हज़रत खालिद बिन वलीद, हज़रत खालिद बिन वलीद का टाइटल क्या था? वो हमने बताना है, वो है जी सैफुल्लाह, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद जी क्वेश्चन नंबर 12 विच सूरा मेंशन द चार्टर ऑफ मदीना कंसेप्ट, के जो मवाक़ात मदीना हुआ था उसको चार्टर ऑफ मदीना भी कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। जो मवाक़ात मदीना हुआ था उसका जिक्र कौन सी सूरा में आया है, ठीक है, उस सूरत का नाम हमने बताना है। वो है जी सूरह अल बकरा, जिसमें जो है वो चार्टर ऑफ मदीना का कंसेप्ट बयान किया गया है। उसके बाद जी 13वां क्वेश्चन हमारे पास व्हेन डिड द अब्बासिद खिलाफत स्टार्ट, यानी जो अब्बासी खिलाफत हुई थी, ठीक है, वो कब स्टार्ट हुई थी? वो 750 AD में स्टार्ट हुई थी। उसके बाद जी हु वाज द लीडर ऑफ द इनफिडल्स इन द बैटल ऑफ बदर, के कुफार का सरदार कौन था, ठीक है, बैटल ऑफ बदर में, ठीक है, गजवा बदर में कुफार का सरदार लीडर कौन था? वो था जी अबू जहल, ये नाम याद रखिएगा। उसके बाद जी 15वां क्वेश्चन व्हाट इज द लिटरल मीनिंग ऑफ ज़कात, के ज़कात का मायने क्या है, ठीक है, इसका लिटरल मीनिंग क्या है?
اس کا مطلب ہوتا ہے زکوٰۃ کا جو انگلش میں میننگ ہے نا وہ ہے ٹو پیوریفائی، ٹھیک ہے، یعنی پاک کرنا، ٹھیک ہے۔ زکوٰۃ کا اردو میں معنی اگر آئے پوچھے آپ سے ایگزامینر تو اس کا مطلب ہوتا ہے پاک کرنا، اور انگلش میں ہوتا ہے ٹو پیوریفائی، ٹھیک ہے، زکوٰۃ کا مطلب۔ آگے ہے جی ہمارے پاس کوشچن وچ صحابیز نیم از مینشنڈ ان دا ہولی قرآن، کہ ہولی قرآن میں جو ہے وہ کس صحابی کا نام لکھا ہوا ہے، تو وہ ایک ہی واد نبی ہے جن کا نام ہے، ٹھیک ہے، صحابی ہے جن کا نام لکھا ہوا ہے قرآن پاک میں، وہ ہے جی حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ۔ اس کے بعد جی 17واں کوشچن ہمارے پاس ان وچ ہجری ایئر ڈیڈ دا بیٹل آف احد اکر، کہ غزوہ احد جو ہوا تھا وہ کس ہجری میں ہوا تھا، وہ جی 3 ہجری میں ہوا تھا۔ اس کے بعد جی اگلا کوشچن ہے ہاؤ مینی سوراز آر ان دا ہولی قرآن، کہ قرآن میں ٹوٹل کتنی سوراز ہیں، 114 ٹوٹل سورت ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جی وچ پروفٹ از کالڈ ابو البشر، کہ ابو البشر کس پروفٹ کو، کس حضرت کو کہتے ہیں، تو یاد رکھیے گا حضرت آدم علیہ السلام کو ابو البشر کہتے ہیں۔ اس کے بعد جی اگلا کوشچن ہے واٹ واز دا ایج آف پروفٹ پیس بی اپون ہم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کیا تھی پہلی وحی پہ، ٹھیک ہے، ایٹ دا فرسٹ ریولیوشن، یہ جو ریولیوشن لکھا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے وحی، ٹھیک ہے، کہ پہلی وحی میں جو ہے وہ آپ پہلی وحی کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایج کیا تھی، آپ لوگوں کی عمر مبارک کیا تھی، تو وہ تھی 40 ایئرس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جو تھی وہ 40 سال تھی۔ اس کے بعد جی ہو کمپائلڈ الموتا، کہ جو کتاب ہے، ٹھیک ہے، الموتا، اس کو کس شخص نے کمپائل کیا تھا، وہ جی امام مالک ہے جنہوں نے جو ہے الموتا کو کمپائل کیا تھا۔ اس کے بعد جی کوشچن نمبر 22 وچ ماؤنٹین کنٹینز کیو ہیرا، جو غار ہیرا ہے، ٹھیک ہے، غار ہیرا ہے وہ کس ماؤنٹین میں ہے، ٹھیک ہے، کس پہاڑ میں ہے یہ غار، ٹھیک ہے، غار ہیرا، تو یاد رکھیے گا جبل نور میں جو ہے وہ ایک کیو ہے، ٹھیک ہے، ایک غار ہے جس کو غار ہیرا کہتے ہیں۔ اس کے بعد جی اگلا کوشچن ہاؤ مینی ورسز آر دیر ان ہولی قرآن اسٹینڈرڈ کاؤنٹ کے اکارڈنگ، ٹھیک ہے، جتنی کاؤنٹ کی جا چکی ہیں، ٹھیک ہے، ہیں ٹوٹل، ٹھیک ہے، کتنی، وہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ راؤنڈ اباؤٹ وہ جو ہے وہ 6236 جو ہے وہ ہماری ٹوٹل قرآن پاک میں آیات ہیں، ان کی تعداد یاد رکھیے گا کتنی ہے، 6236 ٹوٹل آیات ہیں ہمارے قرآن پاک میں۔ اس کے بعد جی 24واں کوشچن ہے وچ صحابی از نون ایز اسد اللہ، اسد اللہ کا لقب کن کا ہے، یاد رکھیے گا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم جو ہے وہ اسد اللہ کہتے ہیں۔ اس کے بعد جی وین واز زکوٰۃ میڈ کمپلسری، زکوٰۃ دینا کب فرض ہوا تھا، تو یہ 2 ہجری میں زکوٰۃ فرض ہو گئی تھی کہ یہ دینا فرض ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وچ پروفٹ بلڈ دا آرک فار دا گریٹ فلڈ، کہ کون سے ایسی پروفٹ ہے، ٹھیک ہے، کون سے ایسے حضرت ہے جنہوں نے جب طوفان نو آیا تھا، ٹھیک ہے، وہ گریٹ فلڈ اس کو کہتے ہیں انگلش میں، ٹھیک ہے، طوفان نو آیا تھا تو کون سے جو ہے وہ ایسے پروفٹ تھے جنہوں نے جو ہے وہ کشتی بنائی تھی، تو جیسا کہ آپ لوگوں کو طوفان نو سے پتہ چل گیا ہوگا کہ حضرت نو علیہ السلام نے کشتی بنائی تھی۔ اس کے بعد اگلا کوشچن ہے واٹ از دا ٹائٹل آف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ٹائٹل کیا ہے، وہ ہے جی الفاروق۔ اس کے بعد جی ہاؤ مینی سجداز آر ان ہولی قرآن، کہ قرآن پاک میں جو ہے وہ ٹوٹل کتنے سجدے ہیں، وہ ہے جی 14 آیات بھی ہم نے پڑھا تھا، ٹھیک ہے، 2300 کتنی تھی میرے بھی مائنڈ سے نکل گیا ہے، ان کو آپ جو ہے وہ ریوائنڈ کر کے دیکھ لیجئے گا، ٹھیک ہے، ٹوٹل آیات بھی یاد کرنی ہے آپ لوگوں نے، ٹھیک ہے، اور ٹوٹل سجدے کتنے ہیں قرآن پاک میں ان کو بھی آپ لوگوں نے دیکھ لینا، وہ ہے جی 14۔ اس کے بعد جی وچ سورہ از کالڈ دا ہارٹ آف قرآن، کہ جو قرآن پاک کا دل ہے وہ کون سی سورت ہے، سورہ یاسین کو قرآن پاک کا دل کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا بینگ اے مسلم ہمیں یہ چھوٹی چھوٹی باتیں پتہ بھی ہونی چاہیے، ٹھیک ہو گیا۔ قرآن پاک کا دل کس کو کہا جاتا ہے، سورہ یاسین کو کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد جی واٹ واز دا فرسٹ مؤذن آف اسلام، کہ ہمارے اسلام کے پہلے مؤذن کون تھے، اذان دینے والے کون تھے، ان کا نام ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ۔ اس کے بعد اگلا کوشچن ہے ہمارے پاس ان وچ غزوہ ڈیڈ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمبریس مرٹرڈم، یعنی کس غزوہ میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ شہید ہوئے تھے، وہ غزوہ احد ہے۔ ہاؤ مینی پروفٹس آر مینشنڈ بائی نیم ان قرآن، اب یہ کوشچن کی سٹیٹمنٹ کو دیکھیں کہ وہ یہ پوچھ رہا ہے ہم سے ہاؤ مینی پروفٹس، کے کتنے پروفٹس ہیں، مینشنڈ بائی نیم، کہ جن کو نام سے پکارا گیا ہے قرآن پاک میں، ٹھیک ہے، تو وہ 25 ٹوٹل پروفٹس ہیں، 25 ٹوٹل جو ہے وہ انبیاء ہے، ٹھیک ہے، جن کو نام کے ذریعے قرآن پاک میں پکارا گیا ہے، ٹھیک ہے، اور صحابی حضرت زید بن حارث، ٹھیک ہے، وہ صرف ایک ہی تھے، حضرت زید، ٹھیک ہے، وہ صرف ایک ہی ہے، صحابی ہیں، ٹھیک ہے، یہ پروفٹس کی بات ہو رہی ہے، 25 ٹوٹل پروفٹس ہیں جن کو نام کے ذریعے مینشن کیا گیا ہے قرآن پاک میں۔ اس کے بعد جی
विच प्रॉफिट्स अंडरस्टूड एनिमल्स लैंग्वेज, कौन से ऐसे प्रॉफिट है उनका नाम बताना है जो जानवरों की लैंग्वेज उनकी बोली भी समझ लेते थे, वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। उसके बाद जी व्हाट इज़ द फर्स्ट मंथ ऑफ इस्लामिक कैलेंडर, हमारे इस्लामिक साल का जो है वो पहला माह कौन सा है, वो है जी मुहर्रमुल हराम। उसके बाद जी इसके तमाम जो जितने भी हमारे टोटल 12 माह है ना इस्लाम के, ठीक है, उनको तमाम के आप लोगों ने नाम याद रखने हैं, ठीक है। आप इसको लेक्चर को एक बार यहाँ से पास कर ले, ठीक है, और साइड पे एक पेज पे लिख लें, ठीक है। छोटे छोटे टॉपिक्स इनको बाद में आप लोगों ने कवर कर लेना है, ठीक हो गया। कि टोटल हमारी पहला जो है वो मंथ कौन सा है, वो है जी मुहर्रम उल हराम। इसी तरह आपने लास्ट भी याद रखना है, ठीक है। और ये भी याद रखना है कि जो हमारे पास आता है हमारा रमज़ानुल मुबारक, वो कौन सा है, ठीक है, वो कौन से नंबर वाला माह है, ठीक है। ये भी याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट होता है। उसके बाद जी क्वेश्चन नंबर 35, विच सूरा स्टार्ट विदाउट बिस्मिल्लाह, कौन सी ऐसी सूरत है जो बिस्मिल्लाह के बगैर स्टार्ट होती है, तो वो है जी सूरत तौबा, ठीक है। सूरत तौबा वाहिद कुरान पाक की सूरत है जो बिस्मिल्लाह के बगैर स्टार्ट होती है, उसके स्टार्ट पे जो है वो सूरा बिस्मिल्लाह नहीं लिखी जाती। हु लेड इनफिडल्स इन द बैटल ऑफ ओहद, किसने जो है वो लीड किया था, ठीक है, लेड, ठीक है, थर्ड थर्ड फॉर्म लगी हुई है, ठीक है। किसने लेड किया था कुफार को बैटल ऑफ ओहद में, ओहद में किसने जो है वो गज़वा ओहद में किसने कुफार को लीड किया था, ठीक है, उनका नाम है जी अबू सुफियान। उसके बाद जी हाउ मैनी रुकूस आर इन सूरल बकरा, सूरत अल बकरा में सबसे बड़ी ये कुरान पाक की सूरत है, ठीक है। इसमें हमने ये बताना है कि इसमें टोटल कितने रुकू हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा इसमें टोटल 40 रुकू हैं सूरह अल बकरा में। उसके बाद जी विच प्रॉफिट इज़ खतीबुल अंबिया, ठीक है। खतीबुल अंबिया किन प्रॉफिट को कहा जाता है, वो है जी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम। उसके बाद जी नेम ऑफ प्रॉफिट्स कैमल ड्यूरिंग हिजरा, हिजरा के वक़्त जब जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ऊँट ऊँट था, ठीक है, कैमल था, उसका नाम हमने बताना है, उसका नाम है जी कस्वा, ठीक है। कस्वा नाम याद रखिएगा, कस्वा, ठीक है। उसके बाद जी अगला क्वेश्चन है हमारे पास, विच विच एंजल ब्रॉड रिविलेशन, कि वही कौन लेके आते थे, कौन से ऐसे फरिश्ते हैं, ठीक है, जो वही लेके आते थे, उनका हमने नाम बताना है, ठीक है। ये हम लोगों ने जो है वो बचपन में भी पढ़ा हुआ है, ठीक है। ये स्टार्ट से हम पढ़ते आ रहे हैं कि पहली वही जो है ना वो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम लेके आए थे और वही लेके आते रहे हैं, ठीक हो गया। उसके बाद जी हाउ मैनी टाइम्स इज़ अहमद मेंशन इन कुरान, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है मोहम्मद, ठीक है, अहमद नाम है, ठीक है। ये दो नाम है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो मोहम्मद के नाम से भी पुकारा गया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अहमद के नाम से भी पुकारा गया है, और भी नाम है, ठीक है। तो वो क्वेश्चन में हमसे ये पूछ रहे हैं कि जो नेम है हमारे प्रॉफिट का अहमद, ठीक है, वो कितनी दफ़ा कुरान पाक में मेंशन है, ठीक है। तो वो जस्ट एक दफ़ा अहमद कुरान पाक में लिखा हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा इसकी तादाद एक है, ठीक है, सिर्फ एक बार। उसके बाद जी इन विच बैटल वर्ल्ड 70 हफाज मार्टाइड, यानी जो 70 हाफिज थे, ठीक है, 70 हाफिज थे, ठीक है, हाफिज, ठीक है, जिनको जो कुरान पाक को हिफज करते हैं, ठीक है, वो 70 हाफिज थे, वो कौन सी ऐसा गजवा हुआ था जिसमें शहीद हो गए थे वो, तो याद रखिएगा गजवा यमामा था जिसमें 70 हमारे हफाज इकराम हाफिज जो हैं, ठीक है, वो शहीद हो गए थे। उसके बाद जी क्वेश्चन नंबर 43, टोटल नंबर ऑफ मदनी सूरा, कि टोटल नंबर ऑफ मदनी सूरत कौन सी है, ठीक है, कितनी है, ठीक है, तो उसको हमने तादाद बतानी है, वो है जी 28, और टोटल जो थी वो जी 114 टोटल सूरत थी हमारे कुरान पाक में, और उसमें मदनी सूरत जो है वो 28 है, और बाकी जो रह गई वो मक्की सूरा है। उसके बाद जी विच प्रॉफिट इज कॉल्ड रूहुल्ला, कि कौन से ऐसे प्रॉफिट हैं जिनको रूहुल्ला कहा जाता है, तो याद रखिएगा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को रूहुल्ला कहा जाता है। हु रोट द ट्रीटी ऑफ हुदैबिया, ट्रीटी ऑफ हुदैबिया किसने लिखी थी, ठीक है, हु रोट ट्रीटी ऑफ हुदैबिया, कि जो मुआहदा हुआ था हुदैबिया का, ठीक है, सुलह हुदैबिया हुई थी, वो किसने लिखी थी, वो हजरत अली ने लिखी थी, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा। उसके बाद जी विच पिलर ऑफ इस्लाम इज शील्ड, कि कौन सा ऐसा इस्लाम का पिलर है, ठीक है, 5 पिलर हमने पढ़े थे, अगेन मैं रिवाइज करवा देता हूँ, शहादत, सलात यानी नमाज, ज़कात, और सोम रोज़ा, ठीक है, रोज़ा फास्टिंग, ठीक है, ड्यूरिंग रमज़ान फास्टिंग रोज़ा रखना, ठीक है, इसको कहते हैं शील्ड, इसको कहते हैं प्रोटेक्ट करने वाला, ठीक है। तो इंशाल्लाह रमज़ान आ भी रहा है, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम के तमाम रोज़े रखेंगे और नमाजें अदा करेंगे इंशाल्लाह, पूरा हक अदा करेंगे रोज़े का, रमज़ान का, सॉरी। उसके बाद है जी 47, हाउ मैनी डॉटर्स डिड प्रॉफिट
peace be upon him have کہ ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹوٹل کتنی جو ہے وہ ڈاٹرز تھی، کتنی بیٹیاں تھیں؟ تو یاد رکھیے گا 4 ٹوٹل ہمارے جو ہے وہ پروفٹ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی بیٹیاں تھیں۔ اس کے بعد ہے جی وچ صحابی کنکویرڈ ایجپٹ، کہ کون سے ایسے صحابی ہیں جنہوں نے ایجپٹ کو کنکویر کیا تھا، فتح کیا تھا؟ کون سے ایسے صحابی ہیں جنہوں نے ایجپٹ کو فتح کیا تھا؟ وہ ہے جی حضرت عامر بن الاس، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے جی میننگ آف اسلام، کہ اسلام جو ورڈ ہے نا اسلام، ٹھیک ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے پیس اینڈ سبمیشن، پیس یعنی امن، سبمیشن یعنی داخل ہو جاؤ، ٹھیک ہے، امن اور داخل ہو جانا، ٹھیک ہے، پیس اینڈ سبمیشن انگلش میں اس کا جو ہے وہ میننگ بنتا ہے۔ اس کے بعد جی کون سے ایسے پروفٹ ہے جن کو نجی اللہ کہا جاتا ہے؟ تو وہ ہے جی حضرت نوح علیہ السلام۔ اس کے بعد ہے جی ایئر آف کنکوسٹ آف مکہ، کہ جب مکہ فتح ہوا تھا وہ کون سا ایئر تھا؟ وہ تھا جی 8 ہجری۔ اس کے بعد ہے جی ہاؤ مینی ٹائمز محمد مینشنڈ ان قرآن، ہم نے احمد پڑھا تھا، احمد صرف ایک دفعہ مینشن تھا قرآن پاک میں، لیکن جو محمد ہے، ٹھیک ہے، وہ 4 دفعہ قرآن پاک میں مینشن کیا گیا ہے۔ یاد رکھیے گا یہ ڈفرنس کے جو احمد ہے وہ صرف 1 مرتبہ اور جو محمد ہے وہ 4 مرتبہ قرآن پاک میں مینشن کیا گیا ہے۔ اس کے بعد ہے جی وچ سورہ از بیوٹی آف قرآن، ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ قرآن پاک کا ہارٹ، قرآن پاک کا دل کون سی صورت ہے؟ وہ تھی سورہ یاسین۔ اب ہم نے بتانا ہے کہ کون سی ایسی صورت ہے جس کو بیوٹی آف قرآن، قرآن کی خوبصورتی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ہے جی سورہ رحمان، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد جی ہمارے پاس اگلا کوسچن، فرسٹ وومن ٹو ایمبریس اسلام، کہ اسلام میں داخل ہونے والی پہلی جو خاتون تھی، ٹھیک ہے، وومن تھی، وہ کون سا؟ وہ ہے جی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ اس کے بعد ہے جی میننگ آف غزوہ، غزوہ کا کیا مطلب ہے؟ بیٹل لیڈ بائی پروفٹ پیس بی اپون ہم، ٹھیک ہے، غزوہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے لڑا گیا ہو، ٹھیک ہے، وہ غزوہ، ٹھیک ہے، اور جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم شرکت غزوے جس جنگ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم شرکت نہ فرمائے تو وہ تھی سیریا، ٹھیک ہے، اور یہ غزوہ ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیڈ کرے، ٹھیک ہے، جس میں خود بھی شمولیت اختیار کریں۔ کیلیفو انٹروڈیوس ہجری کیلنڈر، ہم نے اس خلیفہ کا نام بتانا ہے، ٹھیک ہے، جنہوں نے ہجری کیلنڈر کو انٹروڈیوس کیا تھا، وہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، ٹھیک ہو گیا۔ وہ کون سے ایسے خلیفہ ہیں، ٹھیک ہے، جنہوں نے ہجری کیلنڈر کو انٹروڈیوس کروایا تھا؟ وہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ۔ اس کے بعد جی نماز مینشنڈ ہاؤ مینی ٹائمز ان قرآن، کہ جو نماز ہے، ٹھیک ہے، وہ قرآن پاک میں کتنی دفعہ مینشن کی گئی ہے؟ وہ 700 دفعہ مینشن کی گئی ہے، ٹھیک ہے، اس کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا ہے نا، ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو کتنی دفعہ مینشن کی گئی ہے؟ 700 دفعہ۔ یہ کوسچن کے ایک بار آپ لوگ بھی کلیئر کر لیجئے گا۔ اس کے بعد جی پروفٹ نون ایز ذبی اللہ، ذبی اللہ کس کو کہا جاتا ہے؟ وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے، ٹھیک ہے، جن کو ذبی اللہ کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد جی ڈیوریشن آف ابو بکر خلافت، یعنی جو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے ان کی ٹوٹل خلافت کا ڈیوریشن کتنا ہے، ٹھیک ہے، دورانیہ کتنا ہے؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت جو ہے وہ ہے 2 سال اور 3 ماہ، 2 years 3 months، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے ان وچ سورہ از بیٹل آف بدر مینشنڈ، کون سی ایسی صورت ہے جس میں بیٹل آف بدر کے بارے میں بتایا گیا ہے؟ بیٹل آف بدر مینشن ہے تو وہ ہے جی سورہ العمران، ٹھیک ہے، آل عمران، ٹھیک ہے، جس میں بیٹل آف بدر کے بارے میں بتایا گیا ہے، بیٹل آف بدر مینشن ہے۔ اس کے بعد ہے فاسٹر مدر آف پروفٹ پیس بی اپون ہم، ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو فاسٹر مدر ہے، ٹھیک ہے، رضائی ماں ہے، ان کا نام ہم نے بتانا ہے، وہ ہے حضرت حلیمہ سعدیہ۔ اس کے بعد ہے جی اینجل ہو گارڈز ہیل، کون سے ایسے جو ہے وہ کون سا ایسا فرشتہ ہے، ٹھیک ہے، جو ہیل کہتے ہیں دوزخ کو، ٹھیک ہے، دوزخ کا گارڈ کون سا فرشتہ ہے جو اس کے دروازے پہ کھڑا ہوا ہے؟ اس کا نام ہم نے بتانا ہے، ٹھیک ہے، وہ ہے جی مالک، ٹھیک ہے، مالک، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا کہ جو دوزخ ہے، ٹھیک ہے، اس کے دروازے کے اوپر جو گارڈ کھڑا ہوا ہے اس فرشتے کا نام کیا ہے؟ وہ ہے مالک۔ اس کے بعد ہے جی پروفٹ نون ایز کلیم اللہ، کہ وہ کون سے ایسے پروفٹ ہیں جن کو کلیم اللہ کہا جاتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جنہوں نے کلام کیا تھا؟ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اسٹے ان عرفات ڈیٹ، کہ عرفات میں جب اسٹے کیا جاتا ہے، حج پہ لوگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو عرفات میں اسٹے کیا جاتا ہے تو وہ کس ڈیٹ پہ کیا جاتا ہے؟ وہ کیا جاتا ہے 9 ذی الحج کو۔ اس کے بعد ہے جی کنگ آف ایبیسینیا نیم، ٹھیک ہے، جو ایبیسینیا ہے، ٹھیک ہے، اس کا کنگ، ٹھیک ہے، اس کا کنگ کا ہم نے نام بتانا ہے، ٹھیک ہے، وہ تھا جی نجاشی، ٹھیک ہو گیا۔
उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को लेक्चर पसंद आ रहा होगा, ठीक है। अगर आप लोग बोर हो रहे हैं तो थोड़ा सा जो है वो आप लोग ब्रेक लीजिए, ठीक है। वीडियो को पास कर लें और फ्रेश हो जाए थोड़ा सा, और फिर अगेन इसको कंटिन्यू कर लें। उसके बाद जी हमारे पास क्वेश्चन नंबर 65 कवर कर लिया है हम लोगों ने। उसके बाद है जी 66, व्हाट इज़ द बैतुल मामूर, ठीक है। बैतुल मामूर क्या है, ठीक है। मस्जिद है, ठीक है। ये कौन से आसमान पे, सातवें आसमान पे ये एक मस्जिद है, ठीक है, बैतुल मामूर, जिसके नीचे जो है वो खाना काबा है, ठीक है। ठीक है, तो वो है जी बैतुल मामूर, ठीक है। कहाँ पे है? मोस्क इन सेवंथ हेवन, यानी सातवें आसमान पे ये मस्जिद है। उसके बाद है जी फर्स्ट सेंटर ऑफ इस्लाम हाउस, के इस्लाम जब स्टार्ट हुआ था, ठीक है, तो उसका फर्स्ट सेंटर कौन सा था? वो था जी दारे अरकम, ठीक है, दारे अरकम। उसके बाद जी ईयर ऑफ कुरान रेवोल्यूशन, कि कुरान जो है वो टोटल कितने ईयर्स में रेवोल्यूशन हुआ है उसकी, ठीक है, कितने ईयर्स में जो है वो कुरान का नज़ूल हुआ है, ठीक है, वो है जी 23 ईयर्स, 23 साल में जो है वो कुरान पाक कम्प्लीटली नाजिल हो गया था। उसके बाद है जी रिसाइटेड फॉर प्रोटेक्शन फ्रॉम दज्जाल, कि जब दज्जाल से प्रोटेक्ट, जब दज्जाल आएगा, ठीक है, उसके फितने से बचने के लिए कौन सी हम ऐसी सूरा पढ़ते हैं, ठीक है, वो है जी सूरह कहफ, ठीक है। जुमे वाले दिन पढ़ने से ये एक जुमे से दूसरे जुमे तक के लिए इंसान के लिए नूर है, ठीक है, और ये दज्जाल से प्रोटेक्ट करती है। इसको अपनी रूटीन में शामिल कर लीजिए, ठीक है, बीइंग अ मुस्लिम, कि आप लोगों ने जो है वो हर जुमे फ्राइडे वाले दिन सूरह कहफ को पढ़ना है। नेक्स्ट है जी लीडर ऑफ जॉज इन खैबर, के खैबर में जो जॉज का, यहूदियों का लीडर था, वो कौन था जी? वो था मरहब, ठीक है। उसके बाद जी मीनिंग ऑफ ईमान, ईमान का क्या मतलब है? इस्लाम का तो हमने पढ़ा था ना कि पीस एंड सबमिशन। अब हमने पढ़ना है मीनिंग ऑफ ईमान। ईमान, जो ईमान हम लाते हैं, ठीक है, उसका क्या मतलब है? उसका मतलब होता है फेथ एंड बिलीफ, ठीक है, अकीदा ईमान का मतलब होता है। उसके बाद जी ज़कात मेड कंपल्सरी इन विच ईयर, के ज़कात जो थी वो फ़र्ज़ कब हुई है? हमने पहले भी कवर किया, 2 हिजरी में ज़कात जो है वो फ़र्ज़ हो गई थी। टाइप्स ऑफ हज, टोटल हज की कितनी टाइप्स हैं, ठीक है, हमने वो बताना है। तो टोटल जो है वो 3 हज की टाइप्स है, ठीक है। इन टाइप्स के नाम भी आप लोगों ने याद करने हैं, ठीक है। हज तमत्तु था और बाकी मुझे याद नहीं आया, लेकिन आप लोगों ने जो मैंने कहा था कि साथ में पेज अपना लेके बैठे, उस पे लिख लें टाइप्स ऑफ हज, ठीक है। 3 टाइप्स है, ठीक है। इनको आप लोगों ने, इनके नाम भी अच्छे से याद करने हैं आप लोगों ने। उसके बाद जी सहाबी कॉल्ड ज़ुन्नुरैन, ठीक है। कौन से ऐसे सहाबी हैं जिनको ज़ुन्नुरैन कहा जाता है? वो है हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। उसके बाद है जी अबू लहब रिलेशन टू प्रॉफिट, कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत अबू लहब से, अबू लहब जो थे, ठीक है, उनके साथ जो है वो ताल्लुक़ क्या था, क्या रिलेशन था उनके साथ, अबू लहब के साथ, हमारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, हमारे प्रॉफिट का, हमारे जो है वो आका का। उनका था जी ताल्लुक़ अंकल का, ठीक है, वो अंकल थे हमारे प्रॉफिट के। उसके बाद जी सूरा नोन एज सूरा अल विदा, कौन सी ऐसी सूरा है जिनको सूरा अल विदा कहा जाता है? वो है जी सूरा अल नसर। उसके बाद जी फर्स्ट चाइल्ड टू एम्ब्रेस इस्लाम, कौन सा ऐसा चाइल्ड था जो इस्लाम में दाखिल हुआ? बच्चा, ठीक है, खातून में थी हज़रत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा, ठीक है, वुमेन्स में। अब हमने बताना है बच्चों में, ठीक है, वो थे हज़रत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा। अगला क्वेश्चन हमारे पास मीनिंग ऑफ सीरिया, सीरिया का क्या मतलब है? बैटल नॉट लेड बाय प्रॉफिट, मैंने ये आप लोगों को पहले भी बताया था कि जिस बैटल में, जिस गजवा, जिस जंग में, ठीक है, जंग कहेंगे हम, जिस जंग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिरकत करें, वो थी उसको हम कहते हैं जहाद, ठीक है। और उसको हम कहते हैं मेरे माइंड से निकल गया, ठीक है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिरकत ना करें उसको सीरिया कहते हैं, और जिसमें शिरकत करें उसको हम गजवा कहते हैं, ठीक है। जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिरकत करें उसको गजवा कहते हैं, और जिसमें शिरकत ना करें वो उसको कहते हैं सीरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 79, सहाबा इन बैत रिजवान, के बैत रिजवान में टोटल कितने सहाबा थे? वो थे जी 1400। उसके बाद है जी प्रॉफिट नोन एज सफ़ीउल्लाह, उनका नाम है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, जिसको सफ़ीउल्लाह का, जिनको सफ़ीउल्लाह कहा जाता है। उसके बाद मंथ ऑफ कुरान रेवोल्यूशन, कि कौन से माह में कुरान पाक जो है वो नाजिल होना स्टार्ट हुआ था? वो था जी रमज़ान मुबारक। उसके बाद है फर्स्ट वर्ड ऑफ कुरान रिवील्ड, कि कौन सा पहला लफ्ज़ है ऐसा, ठीक है, वो कौन सा ऐसा वर्ड है जो पहले कुरान का नाजिल हुआ था? वो था जी इक़रा, ठीक है, इक़रा, ठीक है। ये वर्ड जो था ना, ये नाजिल होना स्टार्ट हुआ था, ये पहला वर्ड है कुरान पाक का जो नाजिल हुआ था। उसके बाद है जी सहाबी अमीनुल उम्मा, के उम्मत के जो है वो अमीनुल उम्मत किसको कहा जाता है, किस सहाबी को कहा जाता है? वो है जी अबू उबैदा बिन अल जर्राह।
उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, गेट ऑफ हेवन के टोटल जो जन्नत है, ठीक है, उसके कितने टोटल दरवाजे हैं, उनका नाम उनका हम लोगों ने बीइंग अ मुस्लिम हमें नाम भी पता होने चाहिए, लेकिन मुझे खुद भी नहीं पता, इंशाल्लाह मैं याद करूंगा। लेकिन आप लोगों ने ये तादाद याद रखनी है कि टोटल कितने गेट्स है, ठीक है, वो है जी 8। उसके बाद जी अगला क्वेश्चन, प्रॉफिट हु बिल्ड काबा विद सन, कौन से ऐसे प्रॉफिट हैं जिन्होंने अपने बेटों के साथ मिलके काबा को बिल्ड किया था, ठीक है, वो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। टाइटल ऑफ हज़रत जाफ़र तैयार, हज़रत जाफ़र तैयार के टाइटल क्या था, वो था जी द विंग्ड सहाबी, ठीक है, परों वाले सहाबी थे, ठीक है, उनको इनका ये टाइटल था, किनका, हज़रत जाफ़र तैयार का, परों वाले सहाबी। उसके बाद है जी असहाबे कहफ स्टोरी इन विच सूरा, ये कौन से ऐसी जो है वो सूरत है जिसमें स्टोरी बताई गई है, कहानी बताई गई है असहाबे कहफ की, ठीक है, तो वो है जी सूरा अल कहफ, ठीक है, सूरा अल कहफ में ही असहाबे कहफ जो थे, ठीक है, उनकी स्टोरी बताई गई है। उसके बाद जी मक्की पीरियड ड्यूरेशन के जो मक्की दुरानिया था, ठीक है, वो कितना था टोटल, वो था जी 13 साल का। उसके बाद है जी हेड ऑफ हाइपोक्राइट्स इन मदीना, तो इसका करेक्ट आंसर बनता है अब्दुल्ला बिन उबाया। उसके बाद जी अगला क्वेश्चन, पेनल्टी फॉर मिसिंग फास्ट ड्यू टू ओल्ड एज, यानी जब बूढ़ा हो जाता है बंदा, ठीक है, तो तब रोज़ा छोड़ने की जो पेनल्टी होती है, ठीक है, रोज़ा छोड़ने का जो जो बदल होता है, ठीक है, कि आपने रोज़ा छोड़ दिया, तो अब क्या करना होगा, ठीक है, इसकी पेनल्टी के तौर पे क्या करना होगा, तो वो आप लोगों ने जो है वो फिदिया देना होता है, ठीक है। उसके बाद है जी प्रॉफिट नोन एज जुल काफ़ी, ठीक है, जुल काफिल, ठीक है, प्रॉफिट ऐसे उनका नाम बताना है हमने जिनको प्रॉफिट जुल काफिल कहा जाता है, वो है हज़रत बिशर, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारे पास, तकबीर इन नमाज जनाजा, के नमाज जनाजा में कितनी तकबीर होती हैं, टोटल 4 होती हैं, ठीक है, और हमने ये भी पढ़ा था कि जो नमाज है ईद की, ठीक है, उसमें कितनी टोटल एक्स्ट्रा कितनी होती हैं, 6 एक्स्ट्रा उसमें होती हैं। उसके बाद जी मीनिंग ऑफ जिहाद अकबर, जहाद अकबर का मायने क्या है, जहाद अगेंस्ट सेल्फ, यानी अपने नफ्स के खिलाफ जो है वो जिहाद लड़ना, ठीक है, ये मैंने उर्दू में थोड़ा सा साथ में लिखा भी हुआ है, ठीक है, अपने नफ्स के अगेंस्ट जो है वो जिहाद करना, उसको जहाद अकबर कहा जाता है जी, ठीक है, अफजल जहाद, ठीक है, उसको कहा जाता है। उसके बाद है जी ईयर ऑफ बैटल ऑफ ट्रेंच, के जो बैटल ऑफ ट्रेंच हुई थी, ठीक है, गजवा खंदक, याद रखिएगा बैटल ऑफ ट्रेंच को गजवा खंदक को इंग्लिश में बैटल ऑफ ट्रेंच कहा जाता है, वो जी किस ईयर में हुई थी, वो हुई थी 5 हिजरी में, ठीक है, ए एच में, आफ्टर हिजरा। उसके बाद जी सुजेस्टेड ट्रेंच इन बैटल ऑफ अजहाब, ठीक है, जो गजवा अहजाब हुई, जो गजवा खंदक हुई थी, ठीक है, खंदक खोदने का जो मशवरा दिया था, वो कौन से ऐसे सहाबी हैं जिन्होंने इसका मशवरा दिया था, वो है जी हज़रत सुलेमान बिन फारसी, ठीक है, हज़रत सुलेमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनका नाम याद रखिएगा, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है जी मंजिल इन हॉली कुरान के, हमारे टोटल हमारा कुरान पाक में टोटल कितनी जो है वो मंजिलें हैं, ठीक है, 7 टोटल मंजिलें हैं हमारे कुरान पाक में। उसके बाद जी प्रॉफिट नोन एज इसराइल, ठीक है, वो कौन से प्रॉफिट जिनको इसराइल कहा जाता है, ठीक है, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। गेट ऑफ हेवन फॉर दूज हु फास्ट, कौन सा ऐसा दरवाज़ा है जन्नत का, ठीक है, जो सिर्फ और सिर्फ स्पेशली रोज़ेदारों के लिए है, ठीक है, रोज़ा रखने वालों के लिए है, ठीक है, जन्नत का कौन सा ऐसा दरवाज़ा, उसका नाम बताना है, ठीक है, अर्रेयान, ठीक है, ये नाम याद रखिएगा, ये अर्रेयान दरवाज़ा है, ठीक है, जन्नत का, जिसमें जो है वो फास्टिंग करने वाले, रोज़ा रखने वाले दाखिल होंगे जिसके थ्रू। उसके बाद है जी क्वेश्चन नंबर 99, विच सूरा इज मदर ऑफ कुरान, मदर ऑफ कुरान किस सूरा को कहा जाता है, सूरह अल फातिहा को मदर ऑफ कुरान कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद इससे पहले हमने हार्ट ऑफ कुरान सूरह यासीन पढ़ा, और ब्यूटी ऑफ कुरान हमने पढ़ा था सूरह रहमान को, ठीक है, और मदर ऑफ कुरान क्या है, ठीक है, कौन सी सूरत है, सूरत फातिहा है। उसके बाद है जी सूरत फतह नहीं है, सूरत फातिहा है। उसके बाद जी 100 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, हाफ हमारा लेक्चर कंप्लीट हो गया यहाँ पे, अल्हम्दुलिल्लाह। फर्स्ट वुमेन मार्टायर्ड इन इस्लाम, के कौन सी ऐसी खातून है, ठीक है, जो शहीद हुई थी, ठीक है, इस्लाम में सबसे पहले, तो वो है हज़रत सुमैया। अब मैं थोड़ा सा पानी पी लूँ, ठीक है, हज़रत सुमैया जो है वो सबसे पहली खातून है, ठीक है, जो शहीद हुई थी इस्लाम में। अब जी अगला क्वेश्चन हमारे पास, हाउ मेनी ईयर्स वाज द बाईकॉट ऑफ बनु हाशिम, के बनु हाशिम का जो बाईकॉट रहा था वो कितने टाइम के लिए रहा था, ठीक है, तो वो 3 साल के लिए बनु हाशिम का बाईकॉट रहा था। उसके बाद है जी प्रॉफिट कॉल्ड साहिबुल
ہوت، ٹھیک ہے، صاحب الحوت کس کو کہا جاتا ہے؟ وہ حضرت یونس علیہ السلام۔ اس کے بعد اسلامک لا از کالڈ، کہ جس طرح ہمارے قانون ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ہمارے قانون ہیں، ٹھیک ہے، اب کے آج کل کے قانون ہیں، لیکن جو اسلام کے خود کے قانون ہیں، ٹھیک ہے، اسلام کے جو قانون ہیں ان کو ہم نام دیتے ہیں شریعہ کا، ٹھیک ہے، اسلامی شریعہ، اسلام کی شریعت جو قانون ہے، ٹھیک ہے، لاز ہیں ہمارے اسلام کے، ان کو ہم کہتے ہیں اسلامی شریعہ، شریعہ، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا، شین سے شروع ہوتا ہے۔ اس کے بعد جی ہو کنکوئرڈ فورٹ آف کمس، ٹھیک ہے، کہ فورٹ آف کمس جو تھا، ٹھیک ہے، یہ کس نے بلڈ کیا تھا؟ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ اس کے بعد جی تکبیر ان فرسٹ رکعت آف عید، کہ جو عید کی پہلی رکعت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس میں کتنی تکبیر ہوتی ہیں؟ ٹھیک ہے، 7 تکبیر ہوتی ہیں۔ اور اگر کوئی کوشچن جو ہے وہ آپ لوگوں کو لگے کہ یہ اس میں کوئی مسٹیک ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو آپ لوگوں نے ایک بار ویریفائی ضرور کر لینا ہے، میں نے بھی کیا ہوا ہے، لیکن میں بھی انسان ہوں، ٹھیک ہے، مجھ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے۔ سو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے اگر کوئی جو ہے وہ کوشچن آپ لوگوں کو لگے کہ یہ مسٹیک ہے اس میں، تو کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتا دیجیے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی سورہ کالڈ پروٹیکٹر، کون سی ایسی سورہ ہے جس کو پروٹیکٹر کہا جاتا ہے؟ سورہ الملک، ٹھیک ہے، پروٹیکٹر یہ ہم نے پڑھا تھا دجال سے پروٹیکٹر، ٹھیک ہے، دجال سے جو ہمیں پروٹیکٹ کرتی ہے وہ سورہ ملک ہے، نہیں وہ تھی سورہ الکہف، ٹھیک ہو گیا۔ جو ہمیں اوور آل پروٹیکٹ کرتی ہے، ہماری سیلف کو پروٹیکٹ کرتی ہے، وہ کون سی سورہ ہے؟ وہ ہے جی ہماری سورہ الملک۔ اس کے بعد جی فرسٹ ٹو کال اذان ان کعبہ، کہ کعبہ میں سب سے پہلے اذان کس نے دی تھی؟ ٹھیک ہے، وہ ہے جی حضرت بلال۔ اس کے بعد جی اگلا کوشچن ہمارے پاس، پروفٹ ہو سروائیوڈ نمرودز فائر، جو نمرود نے آگ جلائی تھی اور اس میں جو ہے وہ کون سے ہمارے پروفٹ تھے، کون سے ایسے نبی تھے جن کو اس آگ میں پھینکا گیا تھا؟ وہ تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام، ٹھیک ہے، جن کو نمرود کی جلائی ہوئی آگ میں پھینکا گیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اس آگ کو ہماری جو ہے وہ پروفٹ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے لیے جو تھا وہ گلزار بنا دیا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے جی ڈیوریشن آف حضرت علی خلافت، حضرت علی کی جو خلافت کا دورانی ہے وہ کتنا ہے؟ وہ 4 سال اور 9 ماہ۔ اس کے بعد جی انٹرپریٹر آف قرآن امنگ صحابہ، صحابہ کے درمیان قرآن کے انٹرپریٹر کون ہے؟ ٹھیک ہے، وہ ہے حضرت عبداللہ بن عباس۔ اس کے بعد اگلا کوسچن ہمارے پاس، واٹ از دا خمس، ٹھیک ہے، خمس کا کیا معنی ہے؟ 1/5 آف وار باٹی، ٹھیک ہے، وار باٹی یہ ورڈ ہے، وار باٹی، اس کا مطلب ہے کہ جب کوئی جنگ ہوتی تھی، ٹھیک ہے، تو اس میں جو مال غنیمت ملتا تھا، ٹھیک ہے، اس کو خمس کہتے تھے، ٹھیک ہے، 1/5 اس کا جو 1/5 پارٹ ہے نا، ٹھیک ہے، اس کو خمس کہتے تھے، جنگ میں جو مال غنیمت حاصل ہوتا تھا۔ اس کے بعد جی مائگریشن ٹو حبشہ، ابسینیا جو تھا حبشہ تھا، ٹھیک ہے، اس میں جو مائگریشن ہوئی تھی وہ کس سال میں ہوئی تھی؟ وہ ہوئی تھی 5 نبوی میں۔ اس کے بعد جی ہو کیلڈ مسلمہ دا لائر، ٹھیک ہے، ان کو کس نے کل کیا تھا، کس نے مارا تھا؟ وہ حضرت واشی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی پارس یعنی پاراز، ٹھیک ہے، پاراز، ٹھیک ہے، کتنے ٹوٹل چیپٹرز ہیں ہمارے قرآن میں، کتنے پاراز ہیں؟ وہ ہے جی 30 ٹوٹل پاراز ہے، ٹھیک ہے، پروناؤنسیشن میں تھوڑی سی مسٹیک ہوئی میری، ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے اس کو دیکھ لینا ہے۔ پاراز ٹوٹل ہمارے جو ہے وہ پارا کتنے ہیں ہمارے قرآن پاک میں؟ 30 ٹوٹل پارا ہیں، بالکل ایزی کوشچن ہے۔ اس کے بعد یہ پلیس آف سٹوننگ دا ڈیول ڈیورنگ حج، کہ حج کے دوران جو ہے وہ ہم ڈیول کو، ٹھیک ہے، شیطان کو جب پتھر مارتے، کنکریاں مارتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ کون سی پلیس ہے؟ ٹھیک ہے، وہ پلیس کا نام بتانا ہے، وہ ہے مینا۔ اس کے بعد جی فرسٹ گورنر آف مکہ، وہ ہے حضرت عتاب بن اسد، ٹھیک ہے، اسد، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی میننگ آف اجتہاد، اجتہاد کا معنی ہم نے بتانا ہے، وہ ہے جی انڈیپینڈنٹ لیگل ریزننگ، ٹھیک ہے، اجتہاد کا کیا معنی ہے؟ انڈیپینڈنٹ لیگل ریزننگ۔ اس کے بعد جی مدر آف حضرت اسماعیل، حضرت اسماعیل کی والدہ کا نام ہم نے بتانا ہے، ٹھیک ہے، وہ ہے حضرت ہاجرہ۔ اس کے بعد ہے جی نمبر آف حج پرفارمڈ بائی پروفٹ پیس بی اپون ہم، ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹوٹل کتنے اپنی ایج میں حج کیے تھے، اپنی پوری عمر مبارک میں کتنے حج کیے تھے آپ نے؟ تو آپ نے صرف اور صرف 1 حج کیا تھا۔ اس کے بعد ہے جی صحابی نون ایز لیڈر آف مارٹائرز، کون سے ایسے صحابی ہیں جن کو جو ہے وہ لیڈر کہا جاتا ہے، شہداء کا لیڈر کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، جو شہید ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کا لیڈر کن صحابی کو کہا جاتا ہے؟ وہ ہے حضرت حمزہ۔ اس کے بعد میننگ آف سنہ، سنت کا کیا معنی ہے؟ وے آف پروفٹ پیس بی اپون ہم، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ کار ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم سنت کہتے ہیں۔ اس کے بعد جی فرسٹ ٹو کمپائل قرآن انٹو اے بک، کون سے وہ کب جو ہے وہ
compile کیا گیا تھا قرآن کو ایز اے بک کی فارم میں؟ کب قرآن کو کمپائل کیا گیا تھا؟ کس نے کمپائل کیا تھا؟ ٹھیک ہے، وہ حضرت ابو بکر ہے جنہوں نے قرآن کو کمپائل کیا تھا ایز اے بک، ایک بک کی فارم میں۔ اس کے بعد اگلا کوشچن ہے ہمارے پاس، نمبر آف ورسز ان سورہ الفاتحہ، سورہ الفاتحہ میں ٹوٹل کتنی ورسز ہے، کتنی آیات ہیں؟ وہ ہے 7 آیات۔ اس کے بعد اگلا کوشچن ہے ہمارے پاس، نائٹ قرآن سٹارٹڈ ریویلنگ، ہاں جی، کہ کون سی ایسی رات ہے جب قرآن پاک، منتھ تو ہم کو پتہ ہے نا کہ منتھ تھا رمضان کا، ٹھیک ہے، رات ہم نے بتانی ہے، ٹھیک ہے، وہ کون سی رات، کس نام سے جانی جاتی ہے وہ رات، ٹھیک ہے جی، جب قرآن پاک کا نزول شروع ہوا تھا، وہ ہے لیلۃ القدر۔ اس کے بعد ہے جی اگلا آنسر کوشچن ہمارے پاس 125، ٹوٹل ایئر آف خلافت رشدہ، جو خلافت رشدہ تھے، ٹھیک ہے، ان کا ٹوٹل جو ہے وہ ایئر کتنے تھے؟ وہ 30 سال تھے، ٹھیک ہے، خلفائے راشدین کا جو ٹوٹل ڈیوریشن تھا وہ 30 سال تھا۔ اس کے بعد سورہ مینشنڈ ابابیل برڈز، کہ جو ابابیل برڈز تھے، ٹھیک ہے، وہ کس صورت میں مینشن کیے گئے؟ سورہ الفیل میں، ٹھیک ہے، علم ترا وہ ہے صورت علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، ٹھیک ہے، جس میں جو ہے وہ مینشن کیا گیا تھا ابابیل کو، ٹھیک ہو گیا، اور آیت تھی وہ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد ہے جی کمانڈر ان بیٹل آف قدسیہ، ٹھیک ہے، قدسیہ جو بیٹل ہوئی تھی، ٹھیک ہے، اس میں جو ہے وہ کمانڈر کون تھے؟ وہ تھے جی سعد بن ابی وقاص۔ اس کے بعد اگلا کوشچن ہمارے پاس، میننگ آف ہلالہ، ٹھیک ہے، ہلالہ کا جو مطلب ہے، ٹھیک ہے، وہ کیا ہے؟ وہ ہے جی پرمیسیبل، لا فل۔ اس کے بعد اگلا کوشچن ہے ہمارے پاس 128، ایئر آف چارٹر آف مدینہ، کہ جو چارٹر آف مدینہ ہوا تھا، مواقعات مدینہ ہوا تھا، ٹھیک ہے، وہ کون سا ایئر تھا؟ وہ تھا 1 AH، یعنی آفٹر ہجری۔ اس کے بعد جی فرسٹ وومن ٹو آفر صلاح ود پروفٹ، کون سی ایسی جو ہے وہ وومن ہے، پہلی خاتون ہے، ٹھیک ہے، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صلاح یعنی نماز پڑھی تھی، وہ تھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پہلی زوجہ مبارکہ۔ اس کے بعد جی صلاۃ اینڈ زکوٰۃ مینشن ٹوگیدر ہاؤ مینی ٹائمز، ٹھیک ہے، زکوٰۃ اور صلاۃ، ٹھیک ہے، نماز اور زکوٰۃ، ان دونوں کو جو ہے وہ ٹوٹل ایک ساتھ کتنی دفعہ مینشن کیا گیا قرآن پاک میں؟ تو وہ ہے جی 32 ٹائمز جو ہے وہ مینشن کیا گیا ہے۔ اس کے بعد جی پروفٹ ہوز مائیکل واز برنگنگ ڈیڈ بیک ٹو لائف، ٹھیک ہے، وہ کون سے ایسے پروفٹ ہیں، ٹھیک ہے، جو مردہ کو دوبارہ زندہ کر لیتے تھے، ٹھیک ہے، یہ کن کا جو ہے وہ مائیکل جو ہے لفظ، اس کا مطلب ہوتا ہے معجزہ، ٹھیک ہے، وہ کون سے ایسے پروفٹ ہیں جن کا معجزہ تھا کہ وہ مردہ کو زندہ کر لیتے تھے، ٹھیک ہے، وہ تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ اس کے بعد جی صحابی نون فار موڈیسٹی، حیا میں جو سب سے زیادہ حیا میں سب سے زیادہ جو تھے صحابی، وہ کون سے صحابی تھے؟ وہ حضرت عثمان تھے۔ اس کے بعد جی سورج نیمڈ آفٹر پروفٹ، کہ جو سورہ ہے، ٹھیک ہے، نیمڈ آفٹر پروفٹ، ٹھیک ہے، تو وہ کون سی، وہ کتنی ہے؟ وہ 6 ہے، ٹھیک ہے، 6 ہیں۔ اس کے بعد جی سٹی آف دا پروفٹ، کہ پروفٹ کی سٹی جو تھی وہ کون سی تھی؟ وہ تھی مدینہ۔ اس کے بعد ہے جی 136، ہاؤ مینی صحابہ ان بیٹل آف بدر، کے بیٹل آف بدر جو ہوئی تھی، ٹھیک ہے، اس میں ٹوٹل کتنے صحابہ تھے؟ اس میں 313 جو ہے وہ صحابہ تھے۔ اس کے بعد جی اگلا کوشچن، پروفٹ ود اسٹاف، ٹھیک ہے، پروفٹ ود اسٹاف یعنی صاحب العصا، ٹھیک ہے، صاحب العصا جو تھے نا، جن کے پاس عصا تھا، ان کا ہم نے پروفٹ کا نام بتانا ہے، ٹھیک ہے، وہ تھے حضرت موسیٰ، ٹھیک ہے، حضرت موسیٰ کے پاس ان کا عصا تھا، ٹھیک ہو گیا۔ اور یہ کوشچن انشاءاللہ اگر آپ اس کو کمپلیٹ دیکھتے ہیں نا، تو آپ لوگوں کا جو اسلامک اسٹڈیز کا کوشچن پیپر آئیں گے، پیپر میں کوشچن آئے گا نا، ٹیسٹ میں کوشچن آئیں گے، وہ سارے انشاءاللہ اس میں سے کور ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد جی میننگ آف توحید، کہ توحید کا مطلب کیا ہے، ٹھیک ہے، توحید کا مطلب ہوتا ہے ونس آف اللہ، یعنی اللہ پاک کو ایک ماننا، ایک جاننا۔ اس کے بعد جی سیکرٹری آف پروفٹ، کہ سیکرٹری آف پروفٹ کس کو کہا جاتا ہے؟ وہ حضرت زید بن ثابت۔ اس کے بعد ہے جی واٹ از مواخات، کہ مواخات کیا ہے؟ بردرہڈ ان مدینہ، ٹھیک ہے، جو بھائی بھائی بنایا گیا تھا، ٹھیک ہے، مدینہ میں، اس کو کہا جاتا ہے مواخات، مواخات مدینہ بھی اس کو کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے جی آرکیٹیکٹ آف ڈوم آف دا راک، ٹھیک ہے، ڈوم آف دا راک جو تھا اس کے آرکیٹیکٹ کون تھے؟ وہ تھے جی راجہ بن ہوا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی ہاؤ مینی ایٹریبیوٹ آف اللہ، اللہ پاک کے جو ٹوٹل اسماء الحسنہ ہے، ٹوٹل آپ ہمارے اللہ تعالیٰ کے جو نام ہے، ٹھیک ہے، وہ کتنے ہیں؟ وہ 99 ہیں۔ اس کے بعد ہے جی میننگ آف ذبیحہ، ذبیحہ کے کیا معنی ہے؟ اسلامک سلاٹر، ٹھیک ہے، اسلام کی راہ میں قربان ہونے والا ذبیحہ۔ ایئر آف بیٹل آف
यरमूक, जो जंग यरमूक हुई थी, ठीक है, वो कौन से ईयर में हुई थी? वो थी जी 15, ठीक है, 15 आफ्टर हिजरा। उसके बाद है जी रकात्स इन फ्राइडे फ़र्ज प्रेयर, जो हमारी जुमे की फ़र्ज नमाज होती है, ठीक है, उसमें टोटल कितने फ़र्ज होते हैं? ठीक है, 2 फ़र्ज होते हैं, सिंपल, ठीक है, पता होगा आप लोगों को। उसके बाद है जी प्रॉफिट हु लिव्ड फॉर 950 ईयर्स, कौन से ऐसे प्रॉफिट है जो 950 साल लिव रहे हैं, जिंदा रहे हैं, ठीक है, वो है जी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारे पास, द फर्स्ट मॉस्क बिल्ट इन इस्लाम, कौन सी ऐसी जो है वो मस्जिद है जो सबसे पहले इस्लाम में बनाई गई है? वो है मस्जिद कुबा। उसके बाद अगला क्वेश्चन, हु इज कॉल्ड जुन्नूरैन, ठीक है, हजरत उस्मान अलैहिस्सलाम। ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ये इंपॉर्टेंट तरीन क्वेश्चन है। उसके बाद है जी व्हेन वाज द फास्टिंग मेड कंपलसरी, कि रोज़ा रखना कब फ़र्ज हुआ था? 2 हिजरी में रोज़ा रखना फ़र्ज हो गया था। उसके बाद जी विच सहाबीज इज बाबुल इल्म, ठीक है, गेट ऑफ नॉलेज, गेट ऑफ नॉलेज किस जो है वो सहाबी को कहा जाता है? वो हज़रत अली हैं, ठीक है, जो है ना बाबुल इल्म, ठीक है, सहाबियों में, ठीक है, वो है हज़रत अली, ठीक है। उसके बाद है जी अगला क्वेश्चन, हाउ मैनी तकबीर इन ईद सेकंड रकात, ईद की जो दूसरी रकत होती है उसमें कितनी रकात होती हैं? ठीक है, तकबीर कितनी होती है उसमें? उसमें होती हैं 5 रकात, 5 तकबीर, सॉरी, ठीक है। उसके बाद जी अगला क्वेश्चन हमारे पास, विच सूरा इज सूरा अल अजीज, ठीक है, कौन सी ऐसी सूरा है जो सूरा अल अजीज है? ठीक है, वो सूरत मुल्क है। उसके बाद है जी प्रॉफिट हुज फादर एंड ग्रैंड फादर वर आल्सो प्रॉफिट, कौन से ऐसे जो है हमारे पैगंबर हैं, ठीक है, जिनके ग्रैंड फादर भी, ठीक है, और जिनके फादर भी, ठीक है, और उनके ग्रैंड फादर भी, वो भी प्रॉफिट थे, ठीक है, वो है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, बैटल इन विच प्रॉफिट्स टूथ वाज मार्टाइड, यानी वो कौन सी ऐसी जो है वो गजवा है, ठीक है, वो कौन सी ऐसी जंग है जिसमें हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो थे ना वो दांत मुबारक वो भी शहीद हुए थे, ठीक है, साथ में वो भी टूट गए थे, ठीक है, दंदान मुबारक जो थे, वो जी गजवा उहद था, जब जो है वो टूथ जो है वो मर्टाइड हुए थे। उसके बाद जी अगला क्वेश्चन हमारे पास, मीनिंग ऑफ हदीस कुदसी, कि हदीस जो कुदसी होती है, हदीस कुदसी है ना, ठीक है, हदीस की टाइप्स है, हदीस कुदसी जो है वो उसका क्या मतलब है? वर्ड्स ऑफ अल्लाह थ्रू प्रॉफिट, कि जो अल्लाह ताला के अल्फाज है, ठीक है, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो थ्रू हम तक पहुँचे ना, अल्फाज वो अल्लाह ताला के थे, वो अल्लाह ताला ने जो है वो वही के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाए और वो हम तक आए हैं, ठीक है, वो जो वर्ड्स हैं ना वो हदीस कुदसी हैं। उसके बाद जी विच एंजल टेक्स लाइफ, कि कौन से ऐसे जो है वो फरिश्ते हैं, ठीक है, जो रूह कब्ज़ करते हैं, ठीक है, टेक्स लाइफ, ठीक है, जो रूह कब्ज़ करते हैं वो है हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम। उसके बाद जो इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट तरीन क्वेश्चन है, याद रखिएगा, कौन से ऐसे जो है वो फरिश्ते हैं, ठीक है, जो बारिश बरसाने के लिए जिनका काम बारिश बरसाना है, ठीक है, वो है हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों। नंबर ऑफ वॉज रकाज इन कुरान, रुकूज, रुकूज, ठीक है, टोटल रुकूज कितने हैं हमारे कुरान पाक में? तो वो हैं जी 558। उसके बाद जी फर्स्ट मार्टाइड अमंग फर्स्ट मार्टायर्ड अमंग मैन इन इस्लाम, ये ऊपर वाला जो क्वेश्चन है इसको आप लोगों ने एक बार वेरीफाई जरूर कर लेना है। फर्स्ट मार्टायर्ड अमंग मैन इन इस्लाम, ठीक है, वुमेन्स में से नहीं, हमसे वो पूछ रहा है कि आदमियों में जो सबसे पहले इस्लाम में शहीद हुआ था, ठीक है, वो कौन से जो है वो शख्सियत थी? वो थे हज़रत हारिस बिन अबी हाला, ठीक है, वो थे मैन, ठीक है, जो शहीद हुए थे इस्लाम में सबसे पहले। उसके बाद ट्रीटी ऑफ हुदैबिया ड्यूरेशन, कि जो ट्रीटी ऑफ हुदैबिया हुआ था, ठीक है, उसका टोटल ड्यूरेशन कितना था? वो था 10 ईयर्स, ठीक है, 10 साल का उसका टोटल ड्यूरेशन है। उसके बाद है जी प्रॉफिट नोन फॉर पेशेंस, सब्र में जो प्रॉफिट है उन कौन से जाने जाते हैं सब्र में सबसे ज़्यादा, ठीक है, पेशेंस में तो वो है हज़रत अयूब अलैहिस्सलाम। उसके बाद जी मीनिंग ऑफ वही, वही का क्या मतलब है? इसका मतलब होता है रिवेलेशन, ठीक है। उसके बाद है जी विच प्रॉफिट्स नेम इज़ मैंशनड मोस्ट इन कुरान, के कौन से ऐसे प्रॉफिट हैं, कौन से ऐसे हमारे नबी हैं, ठीक है, जिनका नाम सबसे ज़्यादा मरतबा जो है वो कुरान पाक में मेंशन किया गया है, ठीक है, ज़्यादा मोस्ट, ठीक है, वो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। उसके बाद जी ईयर ऑफ बैटल ऑफ खैबर, ठीक है, जो ग़ज़वा खैबर हुआ था, ठीक है, तो उसका हमने ईयर बताना है, वो है 7 आफ्टर हिजरा। उसके बाद जी हु वाज द सेकंड खलीफा, जो दूसरे खलीफा थे, ठीक है, उनका नाम हमने बताना है, वो है हज़रत उमर। उसके बाद जी अगला क्वेश्चन हमारे पास, मीनिंग ऑफ सदका, जो हम सदका देते हैं, ठीक है, उसका मतलब क्या है? ठीक है, उसका मीनिंग क्या है? वॉलेंट्री चैरिटी, उसका मतलब होता है वॉलेंट्री चैरिटी, ठीक है, ज़कात देना।
صدقہ، ٹھیک ہے. اس کے بعد اگلا کوشچن نمبر آف مکی سوراز کہ ٹوٹل جو ہے وہ مکی سوراز کتنی ہے، وہ ہے جی 86. اس کے بعد جی وچ سورہ از نیمڈ آفٹر اسپائڈر، ٹھیک ہے، تو وہ ہے جی سورہ العنکبوت، ٹھیک ہے. اس کے بعد جی اگلا کوشچن ہمارے پاس صحابی نون ایز دا سورڈ آف اللہ کہ اللہ تعالیٰ کی تلوار کس کو کہا جاتا ہے، کون سے صحابی ہے، ٹھیک ہے، وہ ہے حضرت خالد بن ولید. اس کے بعد جی فرسٹ مائگریشن آف مسلمز واز ٹو کہ جو مسلمانوں کی سب سے پہلی ہجرت ہوئی تھی، مائگریشن ہوئی تھی، وہ کس طرف ہوئی تھی، ٹھیک ہے، وہ ہوئی تھی ابیسینیا کی طرف، حبشہ کی طرف. اس کے بعد جی ہو از دا رائٹر آف فتویٰ المگری، ٹھیک ہے، یہ ایک بک ہے، ٹھیک ہے، اس کے رائٹر جو ہے وہ کون ہے، وہ اورنگزیب عالمگیر ہیں. اس کے بعد جی ہائیسٹ ماؤنٹینز مینشنڈ ان قرآن، یہ ہے جی ماؤنٹ جودی، ٹھیک ہے. یہ نام یاد رکھیے گا کہ ہائیسٹ جو ماؤنٹین ہے قرآن پاک میں مینشن کی گئی، ٹھیک ہے، وہ ہے جی ماؤنٹ جودی، ٹھیک ہے. اس کے بعد جی میننگ آف صحابہ کہ جو صحابہ ہے، ٹھیک ہے، اس کا میننگ کیا ہے، اس کا جو میننگ ہے، ٹھیک ہے، وہ ہے کمپینینز، ٹھیک ہے، اس کا میننگ ہے کمپینینز. صحابہ یہ انگلش میں ان کو جو ہے وہ کمپینینز کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور ویسے ہم جو ہے وہ اردو میں ان کو صحابہ کہتے ہیں. اگلا کوشچن ہے وچ سورہ از نیمڈ آفٹر دا میٹل، ٹھیک ہے، وہ ہے جی سورہ الحدید، ٹھیک ہے. میٹل یعنی میٹل سے کون سی سورہ جو ہے وہ نیمڈ ہے، ٹھیک ہے، جن کا میٹل سے منسوب ہے، وہ ہے جی سورہ الحدید. اس کے بعد ہے جی ہاؤ مینی ٹائمز از زکوٰۃ مینشنڈ ان قرآن کہ قرآن پاک میں ٹوٹل کتنی مرتبہ زکوٰۃ لکھی گئی ہے، مینشن کی گئی ہے، وہ ہے جی 32 ٹائمز. صحابی ہو سجیسٹڈ دا کلیکشن آف قرآن کہ قرآن کی کلیکشن کی جو سجیشن تھی وہ کس صحابی نے دی تھی، وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. اس کے بعد واٹ از دا فرسٹ منتھ آف اسلامک ایئر، ٹھیک ہے، پہلا ماہ کون سا ہے، وہ ہے محرم الاحرام. یہ کوشچن رپیٹ ہوا ہے. اس کے بعد ہے جی who was the oldest person to embrace اسلام، ٹھیک ہے، اولڈسٹ پرسن جو تھے جو اسلام میں داخل ہوئے تھے کہ وہ تھے حضرت ابو قحافہ. اس کے بعد اگلا کوشچن ہمارے پاس میننگ آف فطرہ، ٹھیک ہے، جو ہم فطرانہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ اس کا کیا مطلب ہے، چیریٹی فار عید، ٹھیک ہے، عید کے لیے جو زکوٰۃ دی جاتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم فطرہ کہتے ہیں انگلش میں اور فطرانہ کہتے ہیں اردو میں. اگلا کوشچن ہمارے پاس وچ پروفٹ از کالڈ خلیل اللہ، وہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام. نمبر آف ڈیز ان این اسلامک ایئر اپروکسیمیٹلی جو ہے وہ کتنے نمبر آف ایئرز اسلامک کیلنڈر میں ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ہے جی 345، ٹھیک ہے، 354. اس کے بعد جی میننگ آف تہجد، تہجد کا میننگ کیا ہے، نائٹ پریئر، ٹھیک ہے، رات کے دوسرے پہر میں جو نماز پڑھی جاتی ہے تہجد، ٹھیک ہے، وہ اس کا میننگ پوچھا گیا ہے، وہ ہے جی نائٹ پریئر، ٹھیک ہے، رات میں پڑھی جانے والی نماز. اس کے بعد جی ہو واز دا فرسٹ فیمیل مارٹائرڈ ان اسلام، ٹھیک ہے، یہ کوشچن رپیٹ ہوا ہے، یہ موسٹ امپورٹنٹ کوشچن ہے، ٹھیک ہے، وہ ہے جی حضرت سمیہ. بیٹل آف بدر واز فاٹ ان جو بیٹل آف بدر جی تھی نا لڑی گئی، ٹھیک ہے، تو وہ کس منتھ میں لڑی گئی تھی، وہ جی رمضان میں لڑی گئی تھی. اس کے بعد جی ہاؤ مینی ایئرز ڈڈ پروفٹ اسٹے ان مکہ آفٹر پروفٹ ہوڈ کہ اپنی پروفٹ ہوڈ کے بعد جو تھے ہمارے پروفٹ، ٹھیک ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ مکہ میں کتنی دیر رہے، وہ 13 سال رہے تھے. اس کے بعد جی میننگ آف بتی اللہ، ٹھیک ہے، بیت اللہ، ٹھیک ہے، بیت اللہ کا کیا مطلب ہے، ٹھیک ہے، پروننسیشن میں مجھ سے تھوڑا سا ایشو ہے، ٹھیک ہے. بیت اللہ کا جو ہے وہ میننگ کیا ہے، ٹھیک ہے، وہ ہے جی وہ ہے ہاؤس آف اللہ، ٹھیک ہے، اللہ پاک کا گھر. اس کے بعد جی وچ سورہ از کالڈ ام الکتاب کون سی ایسی سورہ ہے جس کو ام الکتاب کہا جاتا ہے، وہ ہے سورۃ فاتحہ، فاتحہ ہے، ٹھیک ہے، فتح نہیں فاتحہ ہے. پروفٹ who was swallowed by a whale، ٹھیک ہے، جو کون سے ایسے صحابہ ہیں، ٹھیک ہے، جو وہیل کے ان کے پیٹ کے اندر رہے تھے، ٹھیک ہے، مچھلی کے پیٹ کے اندر رہے تھے، وہ ہے جی حضرت یونس علیہ السلام. وچ صحابی ہاؤس واز دا فرسٹ سینٹر آف اسلام جو فرسٹ سینٹر آف اسلام تھا، ٹھیک ہے، وہ کون سے صحابی کا گھر تھا، ٹھیک ہے، وہ تھا حضرت ارکم بن ابی ارکم، ٹھیک ہے، ان کا گھر تھا، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اگلا کوشچن ہے ہمارے پاس 189 ہاؤ مینی تکبیرز آر ان نماز عید. کوشچن رپیٹ ہوا ہے 6 یا 12، ٹھیک ہے، اس میں جو تھوڑا سا نا کنفلکٹ ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد جی 190 میننگ آف امہ، امہ کا کیا معنی ہے، امہ اس کا مطلب ہوتا ہے اردو میں امت، ٹھیک ہے، اور اس کو انگلش میں امہ لکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے، امت. اس کا جو ہے وہ میننگ کیا ہے، نیشن یا کمیونٹی، ٹھیک ہو گیا. وچ پروفٹ از کالڈ صفی اللہ، ٹھیک ہے، صفی اللہ کن کو کہا جاتا ہے، وہ حضرت آدم علیہ السلام ہے.
منتھ ان وچ حج از پرفارمڈ، وہ کون سا منتھ ہے جس میں حج پرفارم کیا جاتا ہے، وہ ذی الحج ہے. اس کے بعد جی نمبر آف پروفٹس سینٹ ٹو ہیومینٹی، انسانیت کے لیے کتنے ٹوٹل پروفٹس بھیجے گئے، وہ ہے 1,24,000. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد جی میننگ آف بیت رضوان، کے بیت رضوان کا کیا مطلب ہے، پلیج آف الائنس. ٹھیک ہے، پلیج آف الائنس اس کا میننگ ہے. اس کے بعد جی 195 کوشچن ہے، دا لاسٹ پروفٹ آف اللہ، کہ آپ اللہ تعالیٰ کے جو آخری نبی ہیں، ٹھیک ہے، وہ ان کا نام کیا ہے، وہ ہمارے نبی ہیں. ٹھیک ہے، ہماری جو ہے وہ نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری نبی ہیں. ٹھیک ہے، ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. ٹھیک ہو گیا، وہ خاتم النبیین ہیں. اس کے بعد جی یہ کچھ امپورٹنٹ کوشچن لکھے ہوئے میں نے چیریٹی کے ریلیٹڈ. ٹھیک ہے، یہ اوور آل جو ہے نا یہ کوشچن ہے. ٹھیک ہے، ان کا آپ لوگ پی ڈی ایف مجھ سے کیسے لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ابھی اور بھی آگے کوشچن ہے. ٹھیک ہے، اس کا پی ڈی ایف آپ لوگ جو ہے مجھ سے کیسے لے سکتے ہیں، آپ لوگوں نے سمپل جو ہے وہ ڈسکرپشن میں جانا ہے. ٹھیک ہے، وہاں پہ میں نے اپنا نمبر لکھا ہوا ہے، وہاں پہ آپ لوگوں نے سمپل نمبر کو سیو کرنا ہے. ٹھیک ہے، سیو کرنے کے بعد آپ لوگوں نے مجھے میسج کر دینا ہے کہ سر جی پی ڈی ایف سینڈ کر دیں. ٹھیک ہو گیا، اور کوئی میسج نہیں کرنا، نمبر سیو کا مجھے اسکرین شاٹ دینا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ لوگوں نے کہنا پی ڈی ایف سر جی پرووائڈ کر دیں. تو آپ لوگوں کو یہ تمام کے تمام جو ہے نا یہ پی ڈی ایف، ٹھیک ہے، یہ پرووائڈ کر دی جائیں گا. اپنے گروپ میں ایڈ کر دوں گا کہ جو نئے پی ڈی ایف بھی میں بناؤں، ٹھیک ہے، وہ آپ لوگوں کو پرووائڈ کرتا رہوں. چیریٹی کے بارے میں، جو چیریٹی ہے، ٹھیک ہے، زکوٰۃ ہے، اس کے بارے میں کچھ امپورٹنٹ یہاں پہ کوشچن لکھے ہوئے ہیں کہ زکوٰۃ جو تھی وہ فرض کب ہوئی، وہ 2 ہجری میں ہوئی تھی. ٹھیک ہے، زکوٰۃ کا میننگ کیا، لیٹرل میننگ کیا ہے، تو پیوریفائی، ٹھیک ہے، پاک کرنا. اس کے بعد جی دا اماؤنٹ آف ویلتھ، نصاب کتنا ہے. ٹھیک ہے، گولڈ جو سونا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ 7.5 تولہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو سلور ہوتا ہے، ٹھیک ہے، نصاب ہونا جو نصاب ہے، ٹھیک ہے، نصاب زکوٰۃ، ٹھیک ہے، وہ کتنا ہے، سونے پہ کتنا ہے، ٹھیک ہے، وہ 75 تولہ. ٹھیک ہے، اور چاندی پہ کتنا ہے، سلور پہ کتنا ہے، 52.5 تولہ. اس کے بعد جی دیر آر 8 ہیڈس، ٹھیک ہے، 8 مصارف ہے. ٹھیک ہے، زکوٰۃ کے کتنے مصارف ہے، 8 مصارف ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ لوگوں نے ریسنٹلی جو ہے وہ 12 یا 10th کی ہے، ٹھیک ہے، 10th تو نہیں ویسے 12 کی ہے، تو آپ لوگوں کو ان کے نام بھی پتہ ہوں گے. ٹوٹل جو ہے وہ مصارف زکوٰۃ کتنے ہیں، وہ 8 ہے. ٹھیک ہے، جو قرآن میں مینشن کیے گئے ہیں. اس کے بعد جی چیریٹی کین ناٹ بی گیو ٹو پیرنٹس، ٹھیک ہے، والدین یا اپنے بچوں کو یا بیوی کو جو چیریٹی ہوتی ہے، جو زکوٰۃ ہوتی ہے، وہ نہیں دی جا سکتی. ٹھیک ہے، رشتہ داروں کو دی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے، لیکن اپنے پیرنٹس کو اور اپنی اولاد کو، ٹھیک ہے، اور اپنی جو ہے وہ بیوی، اس کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. اس کے بعد جی پلگرم، ٹھیک ہے، حج، یعنی جس کو ہم اردو میں حج کے نام سے جانتے ہیں. ٹھیک ہے، حج کے بارے میں کچھ امپورٹنٹ کوشچن لکھے ہوئے ہیں یہاں پہ. ٹھیک ہے، حج جو تھا وہ فرض ہوا تھا 9 ہجری کو. ٹھیک ہے، آفٹر ہجرا. ٹھیک ہے، ایج کا مطلب ہوتا ہے آفٹر ہجرا. 9 کو جو تھا وہ حج فرض ہوا تھا، کمپلسری ہوا تھا. پروفٹ محمد پیس بی اپون ہم پرفارمڈ اونلی 1 حج. ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جو ہے وہ حج کیا تھا اپنی پوری لائف میں. ٹھیک ہو گیا، اور جو فرسٹ جو امیر الحج تھے، ٹھیک ہے، جو پہلے امیر الحج تھے وہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. یہ یاد کر لے، یہ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد جی عرفات میں جو ریچولی پلگرمز رہتے ہیں، ٹھیک ہے، حج میں جو عرفات میں جو ہے نا ریچولز وہ رہتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ عرفات میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے، وقوف عرفات. ٹھیک ہے، اس کے بعد جی سٹوننگ دا ڈیول، جو شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں، وہ جی مینا کے مقام پہ ماری جاتی ہیں. اس کے بعد جی اسٹرگل یا بیٹل، ٹھیک ہے، جہاد کا، جہاد. ٹھیک، اس کے بارے میں کچھ امپورٹنٹ کوشچن ہے، اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ جہاد جو تھا غزوہ بدر، ٹھیک ہے، بیٹل آف بدر، غزوہ بدر جو تھا وہ 2 ہجری میں ہوا تھا. اس کا اسکرین شاٹ بھی لے لیں اگر آپ لوگ مجھ سے پی ڈی ایف نہیں لینا چاہتے. ٹھیک ہے، تو اس کو اسکرین شاٹ لے لیں یا ویڈیو کو پاس کر کے ساتھ میں لکھ لیں الگ سے. ٹھیک ہے، یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، ان کے بارے میں 1-2 کوشچن ضرور بن جاتے ہیں ایگزام کے اندر، ٹیسٹ کے اندر. غزوہ بدر جو تھا وہ 2 ہجری کو ہوا تھا. غزوہ احد جو تھا، بیٹل آف احد، وہ 3 ہجری کو ہوا. غزوہ خندق، غزوہ جس کو انگلش میں بیٹل آف ٹرینچ کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا اس کو، انگلش میں غزوہ خندق کو بیٹل آف ٹرینچ کہتے ہیں، وہ 5 ہجری کو ہوا تھا. غزوہ حدیبیہ جو تھا، صلح حدیبیہ جس کو ٹریٹی آف حدیبیہ، سوری، جو ٹریٹی آف حدیبیہ تھا، صلح حدیبیہ جو ہوا تھا، ٹھیک ہے، وہ کب سائنڈ ہوا تھا، وہ ہوا تھا 6 آفٹر ہجرا. ٹھیک ہے، 6 آفٹر ہجرا. اس کے بعد جی مکہ کب فتح ہوا تھا، مکہ ہوا تھا جی 8 ہجری کو فتح. اس کے بعد جی بیٹل آف حنین، جو غزوہ حنین تھا، ٹھیک ہے، وہ کب لڑا گیا، وہ تھا جی 8 ہجری کو لڑا گیا تھا، آفٹر ہجرا. اس کے بعد جی بیٹل آف تبوک، غزوہ تبوک جو تھا وہ کب پیش آیا، ٹھیک ہے، وہ جی 9 ہجری کو پیش آیا.
تو یہ تو تھے جی کچھ امپورٹنٹ کوسچن، ٹھیک ہے، جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ کمپلیٹ ڈیٹیلز کے ساتھ شیئر کر دی ہیں، ٹھیک ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ کمپلیٹ لیکچر سمجھ آیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ مزید ایسے لیکچرز چاہتے ہیں کہ میں اپلوڈ کرتا رہوں تو آپ لوگوں نے کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور شیئر کرنی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، ٹھیک ہے، مجھے بھی سپورٹ کریں ساتھ میں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اپنے آپ کے اس ٹیسٹ میں کامیاب کریں، اور میں بھی جو ہے وہ میرے اکارڈنگلی یہ ٹیسٹ جو ہے نا یہ رمضان کے بعد ہوگا، ٹھیک ہے، میرے اکارڈنگ ہے، باقی ڈپارٹمنٹ کا کیا پتہ وہ کب لے لے، ٹھیک ہے، ٹیسٹ۔ اور یہ ٹیسٹ ہوگا PPSC کے تھرو، اس لیے جو ہے نا وہ اپنی آپ لوگوں نے تیاری اچھے سے کرنی ہے۔ تو ملتے ہیں اپنے اگلے لیکچر کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔